अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक खुश होंगे। 14 फेब है आज, छुट्टी का दिन था तो हम लोग भी बाहर निकल आए हैं। आज यहाँ पे एक है जुबेल सेंटर जो सुनने में आया कि बड़ा ही खूबसूरत है, तो मैंने सोचा चलो मैं भी एक्सप्लोर कर लूँ, मैं भी देख लूँ। भाई मेरा भी हक है ज़िंदगी पे, मैं भी दुनिया में आई हूँ, घूमना फिरना चाहिए, इंजॉय करना चाहिए और नेगेटिव लोगों को अवॉइड करना चाहिए। ये देखें, ये कितने खूबसूरत लाइटिंग्स के लिए ग्लोब से टाइप हैं, कुछ ये बाहर रखे हुए हैं, दिखने में बहुत बड़े, मोबाइल में छोटे आ रहे हैं। और ये अभी इन्होंने खोले नहीं है, आई थिंक सो कि ये है न्यू। तो वही इतना ज़्यादा पैदल सफ़र करने के बाद हम लोग पहुंच गए हुए हैं जुबेल सेंटर, और यहाँ ये है इसकी मेन एंट्रेंस से हम यहाँ एंटर हो रहे हैं। मुझे लगता है कि इस जगह पे एलिवेटर नहीं है, जस्ट इस जगह पे इलेक्ट्रिक स्टेयर्स हैं, हमें जाना पड़ेगा दूसरे रास्ते पे। हम आ गए हैं जी दूसरे रास्ते की जानिब से जाने के लिए, और यहाँ से जाएंगे बैक डोर से। बैक डोर ढूंढते हैं, देखते हैं। अच्छा, वैसे मैंने सुना था सऊदी में ग्रीनरी होती है, लेकिन मैंने तो जहाँ जहाँ भी देखा है माशाल्लाह से यहाँ पे अच्छी ग्रीनरी और अच्छी डेकोरेशन की हुई है इन्होंने। ये जी हमने ढूंढ ली है इसकी बैक साइड, और बैक साइड के बिल्कुल राइट साइड पे लिखा हुआ है यहाँ एलिवेटर, और हम जाएंगे यहाँ लिफ्ट से ऊपर और देखेंगे कि ऊपर क्या क्या है। हम लोग आ गए हुए जी फर्स्ट फ्लोर पे। तो मैं सोच रही थी कि आज मेरे हस्बैंड को छुट्टी थी, तो हम लोग आ गए हैं बाहर। और बहुत सी लड़कियां और भी ऐसी होंगी जिनका दिल करता होगा घूमने फिरने को, लेकिन उनके शौहर उनको लेके नहीं जाते, तो ये बिल्कुल गलत बात है। हर इंसान का ज़िंदगी पे हक है, और हर इंसान को अल्लाह ताला ने आज़ाद पैदा किया है, खुश रहने का हक है हर इंसान को। तो जैसा आप कंसीडर करते हो कि भाई कोई आपकी बेटी के साथ, आपकी बहन के साथ सलूक करे, तो आपको भी फिर अगले की बहन बेटी के साथ वैसा ही रखना चाहिए। औरत कितनी खूबसूरत है, वो ये बात तय नहीं करती कि उसका नसीब अच्छा का, बल्कि उसकी ज़िंदगी में आने वाला मर्द ही इस बात का तयन करता है कि उसकी ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है। अगर मर्द चाहे तो, मुझे ऐसा लगता है कि अगर मर्द चाहे तो औरत को 50 साल की औरत को 25 साल का दिखा सकता है, और अगर वही मर्द चाहे तो जो औरत 25 साल की है उसको 50 साल का बूढ़ा करके दिखा सकता है। आप औरत को जिस तरह का कहोगे ना, औरत वैसी होती जाती है। अगर आप उसको खूबसूरत कहोगे तो वो खूबसूरत हो जाएगी, अगर आप उसको बदसूरत कहोगे तो उससे ज़्यादा बदसूरत और कोई नहीं है। अगर आप उसकी तारीफ़ करोगे तो वो आपको उससे भी ज़्यादा अच्छी मिलेगी। मुझे ऐसे लगता है कि औरत ये चीज़ है। और मैं वैसे भी एक बात सोच रही थी कि हमारी सोसाइटी, हमारा माशरा, हर कोई ये कहता है कि भाई औरत की ज़ुबान कितनी लंबी है, कितनी लंबी है, कितनी लंबी है। ये तो सारे कहते हैं, लेकिन कभी आपने इस बात पे गौर किया है कि जो मर्द होते हैं इनकी ज़ुबानें कितनी गंदी होती हैं। ये और बोलते वक्त सोचते नहीं हैं कि अगर कोई बात इनको बुरी लगती है तो भाई अगली को भी बुरी लगती है। वो ये बात नहीं सोचते कि उनका बोला गया एक जुमला, उनके बोले गए अल्फाज दूसरों को किस तरह से डिस्टर्ब करते हैं। कभी आपने सोचा है कि आपका बोला गया एक जुमला, एक लफ्ज़ दूसरों का पूरा दिन ख़राब करने की ज़रूरत रखता है, ख़राब कर देता है। आपका एक बोला गया गलत लफ्ज़, गलत जुमला अगले का ज़हनी सुकून ख़राब कर सकता है। तो इसलिए बोलने से पहले सोचें, अवॉइड करें इस तरह की नेगेटिविटी की बातों से, नेगेटिव अल्फाज से, इस तरह के वर्ड से जो अगले पे बुरा असरअंदाज होती हैं, अगले का ज़हनी सुकून ख़राब करते हैं। सबसे पहले तो आपको मेंटली तौर पे भी इतना, मुझे लगता है, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि आपको अपने ज़हनी सुकून के लिए किसी दूसरे बंदे पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। ये नहीं ना होना चाहिए कि अगर दूसरा बंदा कोई आपको नेगेटिव अल्फाज बोल रहा है या कोई नेगेटिव वर्ड उसने यूज़ किया है तो उसकी वजह से आपके दिमागी सुकून ख़राब हो जाए। हर एरा वैरा को दूसरे तीसरे को ये आपने नहीं देनी। अपने दिमाग की जो सुकून की डोर है वो आपने दूसरों के हाथों में बिल्कुल नहीं पकड़ानी। आपको अपने इमोशंस पे बिल्कुल ग्रिप होनी चाहिए। किसी दूसरे को ये राइट नहीं पहुंचता कि वो आपका ज़हनी सुकून ख़राब करे। आप सीन देखें कितना खूबसूरत है यहाँ, खुश रहें, इंजॉय करें। ज़िंदगी अल्लाह ताला ने दी है आपको घूमने फिरने के लिए, देखने के लिए, खुश रहने के लिए, खुश रखने के लिए। आप जैसा करेंगे ना किसी के साथ, अल्लाह ताला कहीं ना कहीं से आपको भी किसी ज़रूरत में अल्लाह ताला आपको उसका रिवॉर्ड दे देते हैं। किसी न किसी ज़रूरत में वो आपके सामने ज़रूर आता है। फिर एक और बात, ज़िंदगी में खुश रहने के लिए ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी ज़िंदगी से लोग होते हैं उनको एक्सक्लूड कर दो, उनको कुट कर दो। बेशक वो कोई भी है, आपका कितना भी कोई गहरा ताल्लुक़ है उसके साथ, मुझे लगता है कि ज़हनी सुकून से आगे कुछ भी नहीं होता। और हम डर रहे होते हैं बस कि अगर ये चला गया तो क्या होगा, वो चला गया तो क्या, ऐसा कुछ भी नहीं होता। यकीन करें, आप एक दफ़ा करके देखें, आपको बहुत सुकून महसूस होगा। ये वक्ती हम सिर्फ सोच ही होती है जो अपने दिमाग में सोच रहे होते हैं, क्योंकि अगर आप खुद अपने बारे में नहीं ना सोचते तो लोग सोचना शुरू कर देते हैं। अगर आप खुद अपनी बाउंड्री सेट नहीं करते तो लोग शुरू कर देते हैं। अगर आप फ्री हैंड दे देते हैं ना किसी को, तो अगले ये बाउंड्री आपकी सेट करना शुरू कर देते हैं। अच्छा यार, ये बंदा तो कुछ कहते ही नहीं है, ठीक है इसके साथ कर लेते हैं। आप खुद अगले को मौका देते हो तो अगला बंदा इस हद तक आता है। इसलिए ख़ुद को खुश रखने की ज़िम्मेदारी आपकी अपनी है। ये किसी ने आके बाहर से नहीं आपको खुश रखना। आप खुद के लिए खुद एफर्ट करें। किसी दूसरे के मुँह की तरफ क्यों देख रहे हैं कि वो आपको कोई अच्छी बात सुनाए तो आपका मूड अच्छा हो। ऐसा नहीं, आपसे ज़्यादा आपको कोई बेहतर नहीं जानता कि आपको कौन सी चीज़ अच्छी लग रही है, कौन सी चीज़ बुरी लग है रही कि है। नहीं? जो चीज़ आपको अच्छी लग रही है, आपको जो सुकून दे रही है, आप वो करो। आप वो करो जो आप ये करना चाहते हो।
جس سے آپ کو ذہنی سکون مل رہا ہے، جس کا آپ کو خوشی مل رہی ہے، آپ کے وجود کو خوشی مل رہی ہے، آپ وہ کرو. آپ یہ نہ دیکھو وہ کیا کہے گا، یہ کیا کہے گا، کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ سب وقتی ہوتے ہیں، رویے، الفاظ، لوگ. آپ کے اندر اتنی کریج ہونی چاہیے کہ جو شخص آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہے آپ اس کے خلاف سٹینڈ لیں. آپ کریں جو آپ کر سکتے ہیں اس کے خلاف. آپ اس نیگیٹیوٹی کو کیوٹ کریں اپنی زندگی سے. کیوں بھیا آپ کیوں برداشت کریں؟ آپ بھی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی آزاد پیدا کی ہے، نہ کہ بھی آپ ایک ٹرافی لینے کے لیے کہ یہ بڑا صبر والی ہے، یہ بڑی صبر والی ہے. اس کو ہماری سوسائٹی نے بڑا رومنٹسائز کیا ہوا ہے کہ بھائی یہ بندہ بڑا صبر والا ہے، یہ بندی بڑی صبر والی ہے، اس نے ایسے. نہیں بھائی، یہ صبر نہیں ہے، ایسا کچھ صبر نہیں ہے. صبر یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے ٹاکسک لائف پارٹنر کے ساتھ رہو، اپنے ٹاکسک رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے ٹاکسک گھر والوں سے اور ادھر ادھر کے لوگوں سے باتیں سنو اور پھر ان کو سہتے رہو، روتے رہو. یہ کوئی صبر نہیں ہے. پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی یہ کہا، پہلے اپنے حق کے لیے بات کرو پھر صبر کرو. تو اپنے لیے ایفرٹ آپ خود کرنی ہے. آپ کو جو لگ رہا ہے نا کہ آپ یہ جو ظلم سہ کے صبر کر کے بڑا کوئی نیکی کا کام کریں، بٹ نہیں بھئی، ایکچولی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپ فار یور سیلف. آپ کو اپنے لیے خود کھڑا ہونا ہے، خود کرنا ہے، آپ نے خود لڑنا ہے، اپنی لڑائی خود لڑنی ہے آپ نے. اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد نہیں کرتے جو اپنی مدد خود نہیں کرنا چاہتے. جو خود کو نہیں بدلنا چاہتے اللہ تعالیٰ بھی ان کو کبھی نہیں بدلتے. تو یہ ہیں ساری زندگی کے معاملات. یہ ایک دن کی کہانی نہیں ہے، یہ ساری زندگی کی کہانی ہے. اگر آپ اب برداشت کر رہے ہو نا تو لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ کر ہی جاؤ گے، اور آپ کو پھر ساری زندگی ہی برداشت کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ اپنی لمٹ نہیں نہ بتاتے کہ میں یہاں تک بیئر کر سکتا ہوں، میں یہاں تک کر سکتی ہوں، تو پھر لوگ آپ کو بتا دیں گے آپ یہاں تک کرو گے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو اس سے فرق نہیں پڑتا، اگر آپ ان سب چیزوں کے ساتھ اوکے ہو، دین گو ود اٹ. ہوز کیئر، نو بڈی کیئر. کسی کو آپ کی پرواہ نہیں ہے. مینٹل اور فزیکل ہیلتھ تو آپ کی خراب ہو رہی ہے نا، کسی کا تو کچھ نہیں جانا. تو پھر ایسے لوگوں کے ساتھ رہ کے اپنا ٹائم اور اپنی انرجی کو ویسٹ مت کریں. جہاں آپ کو ذہنی سکون مل رہا ہے وہاں جائیں. اگر آپ کا ایک جگہ دل نہیں لگ رہا، آپ کو وہاں پہ تھوڑا سا لو فیل ہو رہا ہے، تو آپ اپنی جگہ چینج کر کے دیکھیں. باہر جائیں، انجوائے کریں، دنیا دیکھیں. اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت چیزیں بنائی ہیں باہر دیکھنے کے لیے. پرسکون رہیں. ایک ہی دفعہ زندگی ملنی ہے اور اس کے بعد اللہ جانے آگے کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. تو اپنی زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں جس طرح آپ کا انجوائے کرنے کا حق ہے. اور اپنے آپ میں آپ کلیئر رہیں. دوسروں کے ساتھ نہ غلط کریں، بالکل نہیں کرنا. اور اچھا سوچیں. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھی کبھی غلط نہیں ہونے دیں گے. زندگی جو ہے یہ بالکل ٹوٹلی ایک میسی اور انپریڈکٹیبل ہے. ہمیں نہیں پتہ کہ آنے والے اگلے لمحے میں کیا ہو جانا ہے. The only thing you can control is how to overcome with this situation. آپ کا ایکشن، آپ کا ریئیکشن، آپ ان چیزوں پہ کنٹرول کر سکتے ہو. اگر میری زندگی میں کوئی مسئلہ آ جاتا ہے تو میں اس کا حل نکال سکتی ہوں، تو میں ان سب چیزوں کو، ان سب ایکسپیکٹ کو لکھ کے رکھوں گی. ان کو دیکھوں گی، سوچوں گی کہ اس مسئلے کا کیا حل ہے اور اس کو کیسے سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے. اگر میں اس چیز کو، اس مسئلے کو حل ہی نہیں کر سکتی تو میں اس کو بھول جاؤں گی. میں کیوں کروں، میں ایسی چیز کو اپنے دماغ میں جگہ ہی کیوں دوں جس کو میں کنٹرول ہی نہیں کر سکتی، جو میرے بس سے باہر ہے، جو میرے اختیار میں نہیں ہے. تو پھر بس اس چیز کو لیٹ گو کرنے میں ہی بہتری ہے اور اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دوں گی میں. اور پھر جو بہتر ہوگا وہی ہوگا. اور نو ڈاؤٹ کہ اللہ تعالیٰ وہی کرتے ہیں جو آپ کے لیے بہترین ہوتا ہے. آپ نے اس چیز کو پہلے پریڈکٹ کرنا ہے، دیکھنا ہے اس چیز کو، حل نکالیں. اگر نہیں نکل رہا تو پھر آپ یہ پریڈکٹ کریں کہ آپ اس کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اگر کر سکتے ہیں تو دین ویل اینڈ گڈ ہے. اگر نہیں کر سکتے تو لیٹ اٹ گو. ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، زندگی ہے، ہوتا ہے، سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے. یہ سب کر کے نا خود کو مینٹل فٹیگ سے بچا لو گے. ادروائز آپ کی جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ زیرو ہو جائے گی. اور اس میں کسی کا کوئی نقصان نہیں ہے، سارا آپ کا ہی نقصان ہے، کسی کا کچھ نہیں جانا. سو اسٹاپ بلیمنگ ادرس فار ڈسٹربنگ یور پیس. اور کسی نے آپ کا سکون خراب نہیں کیا ہوا، آپ نے خود اپنا سکون خراب کیا. اور اسٹاپ ویٹنگ ادرس. کسی نے نہیں آنا آپ کو بچانے کے لیے، آپ نے خود کو بچانا ہے. خود اپنے مینٹل پیس کو سیکیور کرنا ہے. دیکھیے، اگر تو یہ آپ سارا کچھ سفر کر رہے ہیں نا تو آپ کے پاس صرف دو ہی آپشن ہے کہ یا تو آپ ساری چیزوں کو اینڈنگ کر دو یا پھر اپنے خود کو اینڈنگ کر دو. ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے کہ آپ کو ان سب چیزوں کو کوئٹ کر دینا چاہیے اور خود اپنی زندگی کو ایک نئے سرے سے شروع کریں. پازیٹیو طریقے سے اسٹارٹ لیں. زندگی بہت خوبصورت ہے، اس کو جئیں، انجوائے کریں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا انشاءاللہ. اور یہاں پہ اب ہم شاپنگ مال سے ہو کے آگے تھے ہائپر مارٹ نستوں پہ. یہاں پہ میں نے سنا تھا سیل لگی ہوئی ہے. جب ہم یہاں پہ پہنچے ہیں تو کوئی انتہا کا رش تھا. یہاں پاؤں رکھنے کی بھی جگہ نہیں ہے. ہم نے تو کیا سامان خریدنا تھا، جو تھوڑا بہت سامان خریدا تھا باکس ٹوکری میں ڈالا تھا، وہ ہم نے اس کا بل کروانے سے پہلے، اس کو ٹیگ کرانے سے پہلے ہی وہاں چھوڑ کے باہر آ گئے کہ باہر سے وہی چیزیں لے لیں گے، ساری چیزیں ملیں گی. کیونکہ یہاں بہت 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 ہی زیادہ رش تھا.
کیونکہ ایک تو رمضان کی وجہ سے کوئی آفرس وغیرہ لگی ہوئی تھی تو لوگ دڑا دڑ چیزیں خرید رہے تھے اور بارے بھی نہیں آ رہی تو اتنی لمبی لائن میں رکھ کے 2 گھنٹے ضائع کر کے کوئی فائدہ نہیں تھا. سو دیٹس وائی میں نے یہاں پہ کوئی ویڈیو کچھ بھی نہیں بنائی ہے. بس یہاں سے جو چیزیں لی تھی وہ بھی یہاں پہ رکھ کے ہم لوگ گھر جانے لگے ہیں. باہر سے جا کے چیزیں لیں گے. پیچھے میری بیٹی روک رہی ہے کہ میری ماما میرے سے بات کیوں نہیں کر رہی ہے, یہ کہاں باتیں کر رہی ہے. سو پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, اور ساری باتیں جو میں نے کی ہیں ان پہ غور کیجیے گا اور زندگی آسان ہو جائے گی. خوش رہیں. ہم لوگ بغیر کچھ سامان کے بغیر کچھ لیے یہاں سے ویسے ہی اب جا رہے ہیں. پہلے چیزیں جو لی تھی وہ بھی میں نے بتایا بغیر ٹیگنگ کے وہیں رکھ دی ہیں. باہر سے جا کے چیزیں لیں گے. اب ہم یہاں اتنی دور آئے ہوئے تھے تو اور یہاں پاس ہی البیک تھا. اگر البیک یہاں آئے ہیں اور نہیں کھایا تو یہ بھی بڑی زیادتی ہے, اور ویسے بھی بڑا زیادہ ٹائم ہو گیا ہوا تھا. تو میں یہاں سے البیک کھا کے پھر گھر واپس جاؤں گی. جا کے پھر دیکھوں گی نیکسٹ کیا کرنا ہے. یہاں سے ایک جگہ سے اپنے آرڈر کرنا ہے, دوسری سے کلیکٹ کرنا ہے, بیٹھ کے کھانا ہے اور گھر چلے جانا ہے. البیک جو ہے آپ اگر سعودی عربیہ میں آتے ہو تو آپ نے مست ٹرائی کرنا ہے. بہت ان کے جو اسپائسی فش نگیٹس ہیں بہت یمی ہے. میرے وہی فیوریٹ, میں ہر دفعہ وہی کھاتی ہوں. میرے پیٹ میں وہی کھاتی رہتی ہوں. ریپس بھی اچھے ہیں ان کے, لیکن مجھے برگر وغیرہ مجھے صرف یہی اچھا لگتا ہے. میں یہی کھاتی ہوں. اور اب میں کھانا کھاؤں گی, کھانا کھا کے گھر جاؤں. We are sitting here for waiting our orders. یہاں پہ ہم ویٹ کر رہے ہیں. اور ہاں بالکل کونے میں واش روم کا سامنے بڑا ہی اچھا ہے. یہ میرا بیگ ہے, یہ میں نے نیو خریدا تھا اور مجھے بڑا پسند ہے. وہ دیکھو باہر مانو بلی. جیسے ہم لوگ آتے رستے میں تھے تو بارش شروع ہو گئی ہے اور موسم بہت زیادہ اچھا ہوا ہے. یہاں پہ بہت ٹھنڈا ہے, اچھا موسم ہے گھومنے پھرنے والا. ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا. آپ بھی گھومے پھریں, انجوائے کریں, فریش ہو جائیں گے. اپنا خیال رکھیں. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.